جتھے پن کے مجھے کا ضرورت پی کہ قسم کی دوستن سمیت حاضر تھی ان شاء اللہ سٹھے نمونے بھرپور نمونے مالکی تھی وہ پان کے لاوارس نہ سمجھے وہ وارسن وارو الائی دیر تھی بھائی دوست انتظار پہ کر مالی یوجن صاحب ماں ڈاکٹر کاشما کے مبارکباد دین صدر چڑھ تے عبد السلام صاحب کے بھی مبارکباد تھی صدر چڑھ تے الہ آباد کے صدر کے مبارکباد دین شہباز صاحب کے صدر چڑھ تے جو تو ہے بدھا ان کا راجپوت برادری میں اصل میں راجپوت میں میرا تاریخ کا مسل ہے ان برادری کے بھی اصل متحرک کرداسی پرانے باڈی اصل جوڑے چڑی ان شاء اللہ انہیں برادری باڈی چاہیے برادری کے پک کرنے کرداسی ان سے گھر گھر سماٹ کے بھی جے بھی سنجا ہے اصل وار سماٹ قبیلہ ان کے پک کرنے کرداسی ان شاء اللہ امید تھا کہ جب اصل عزت ایمان کا ملو ان کے بھائی میں ان شاء اللہ کبھی گم کرداسیں پوری کوشش کرداسیں ان کے توقعات کو پورا مل سکے یاری مدد مہربانی مجھا سروان مجھا سائیں تہجی سوچ